बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज हम हिजरत हबशा के सफ़ा नंबर 46 और 47 की पढ़ाई करेंगे और मुख्तसर सवाल नंबर 3 लिखेंगे। हमारे आज के मकसद हैं, आप इस काबिल हो जाएंगे सबक की पढ़ाई दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से कर सकेंगे। हज़रत जाफ़र की तकरीर को अपने अल्फाज में बयान कर सकेंगे। आप मुझे ये बताइए कि हिजरत के लुग़वी मानी क्या हैं? शाबाश, हिजरत के लुग़वी मानी हैं जुदाई। दूसरी हिजरत हबशा में कितने मर्द और कितनी औरतें शामिल थीं? बहुत खूब, दूसरी हिजरत हबशा में 83 मर्द और 19 औरतें शामिल थीं। हबशा का बादशाह कैसा इंसान था? ज़बरदस्त, हबशा का बादशाह आदिल और रहमदिल इंसान था। आइए हम सफ़ा नंबर 46 और 47 की पढ़ाई करते हैं। नजाशी ने उनकी बात सुनकर मुसलमानों को अपने दरबार में बुलाया। उनसे पूछा, तुम लोगों ने कौन सा नया दीन इजाद किया है? बनाया है। मुसलमानों की तरफ से हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे बढ़े और नजाशी को बताया, ए बादशाह, हम जाहिल थे, बुतों को पूजते थे, मुर्दार खाते थे, मुर्दार, मरे हुए या मुर्दा जानवर, बुराइयां करते थे, रिश्तेदारियां तोड़ते और हमसायों से बदसलूकी करते थे। हम में से ताकतवर कमज़ोर पर जुल्म ढा रहा था। हम इसी हालत में थे कि अल्लाह ताला ने हम में एक रसूल भेजा जिसके आला इखलाक, सच्चाई, अमानत और पाक दामनी को हम पहले से जानते थे। उसने हमें अल्लाह के सच्चे दीन की तरफ बुलाया, बुत परस्ती और शिर्क से मना किया। बुत परस्ती बुतों की इबादत करना, शिर्क अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ठहराना, नमाज, रोज़ा और ज़कात का हुक्म दिया, पाक दामनी और सिला रहमी की तालीम दी। हमने शिर्क और बुत परस्ती छोड़ दी और उस पर ईमान ले आए। हमने तमाम बुरे अमाल छोड़ दिए। इस वजह से हमारी कौम हमसे नाराज़ हो गई। उसने हम पर जुल्म सितम ढाए, जुल्म सितम बहुत ज़्यादा जुल्म करना, और हमें हमारे दीन से फिरने के लिए सज़ाएं दी। आप मुझे बताइए कि मुसलमानों की तरफ से कौन आगे बढ़े? शाबाश, हमारा जवाब है हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें किस चीज़ से मना किया? ज़बरदस्त, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बुत परस्ती और शिर्क से मना किया। हमने उनके जुल्म सितम से तंग आकर आपके मुल्क का रुख किया ताकि हम अमन से रह सकें। हमें उम्मीद है कि आपके मुल्क में हम पर जुल्म नहीं किया जाएगा। नजाशी ये सुनकर बोला, तुम्हारे नबी अल्लाह का जो कलाम लाए हैं उसमें से कुछ सुनाओ। हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सूरत मरियम की चंद आयात पढ़कर सुनाई
نجاشی پر ان کا بہت اثر ہوا، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور بولا، خدا کی قسم، یہ کلام اور انجیل دونوں ایک ہی چراغ کے نور ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے قریش کے لوگوں سے صاف کہہ دیا کہ میں مسلمانوں کو آپ کے حوالے نہیں کروں گا۔ یہ سن کر قریش کے سفیر خاموش ہو گئے۔ سفیر نمائندہ جو قریش کی طرف سے آئے ہوئے لوگ تھے وہ، مگر اگلے ہی دن پھر دربار میں پہنچ گئے۔ انہوں نے نجاشی سے کہا کہ مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں غلط عقیدہ رکھتے ہیں۔ نجاشی نے مسلمانوں کو دوبارہ اپنے دربار میں بلایا، ان سے پوچھا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے، اس کے رسول اور روح اللہ ہیں۔ ان کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام ایک پاک دامن اور نیک خاتون تھیں۔ اس پر نجاشی نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور کہا، خدا کی قسم، جو کچھ تم نے کہا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس تنکے کے برابر بھی اس سے بڑھ کر نہ تھے۔ اس کے بعد نجاشی نے مسلمانوں کو اپنے ملک میں آرام سے رہنے کی اجازت دے دی۔ قریش کے لوگوں کو ان کے تحائف واپس کر دیے، تحائف تحفے کی جمع، اور صاف کہہ دیا کہ اب مسلمانوں کو واپس نہیں کیا جائے گا۔ قریش مکہ کی اس ناکامی نے ان کو مسلمانوں کا مزید دشمن بنا دیا، مزید اور زیادہ، اور مکہ میں رہنے والے مسلمانوں پر مظالم میں اور اضافہ ہو گیا۔ حبشہ میں مسلمانوں کے اخلاق نے وہاں کے لوگوں کو بہت متاثر کیا۔ تقریباً وہاں کے 20 آدمی مکہ آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے اور اسلام قبول کیا۔ کیا آپ جانتے ہیں حبشہ کا موجودہ نام ایتھوپیا ہے؟ پہلے اس کا نام حبشہ تھا، لیکن جو اب اس کا نام ہے ایتھوپیا ہے۔ حبشہ کے بادشاہ کو نجاشی کہا جاتا تھا۔ ہجرت حبشہ کے وقت نجاشی بادشاہ کا نام اسہمہ تھا، یعنی جب ہجرت حبشہ ہوئی تھی اس وقت جو نجاشی بادشاہ تھا اس کا نام کیا تھا؟ اسہمہ تھا، اور اس کا دارالحکومت اکسوم شہر تھا۔ جس طرح پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد ہے، اس طرح وہاں کے دارالحکومت کا نام تھا اکسوم۔ پیارے بچوں، اب آپ مجھے بتائیے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس سورت کی آیات پڑھ کر سنائی؟ شاباش، حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورت مریم کی آیات پڑھ کر سنائی۔ حبشہ کے کتنے لوگ مکہ آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے اور اسلام قبول کیا؟ بہت خوب، حبشہ کے تقریباً 20 آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے اور اسلام قبول کیا۔ حبشہ کا موجودہ نام کیا ہے؟ شاباش، حبشہ کا موجودہ نام ایتھوپیا ہے۔ ہمارا آج کا سوال نمبر 3 ہے، حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریر کے بعد نجاشی نے کیا کہا؟ جواب، نجاشی نے تقریر سن کر کہا، تمہارے نبی اللہ کا جو کلام لائے ہیں وہ سناؤ۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورت مریم کی آیات سنائیں۔ نجاشی پر ان کا بہت اثر ہوا اور بولا، خدا کی قسم، یہ کلام اور انجیل ایک ہی چراغ کے 2 نور ہیں۔ یہ کلام یعنی جو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے قرآن مجید، اور انجیل جو کتاب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ یہ کہہ کر اس نے قریش مکہ سے کہا کہ میں مسلمانوں کو آپ کے حوالے نہیں کروں گا۔ ہمارا گھر کا کام ہے
مختصر سوال نمبر 3 کا جواب لکھیں اور یاد کریں اور پڑھائی کی مشق کریں۔ ہمارا آج کا کام مکمل ہوا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔